پاکستان کے لفٹی کونوں کو رانے پہ میں اب ان کے ساتھ بات کر رہی تھی آپ نے اسپیکر ہوا بھی لایا ہمارا ٹھیک اچھا تو میں مجھے آپ بتاؤں زمینہ آپ لوگ آپ کی نہ بناؤ آپ ہمارے بھی نہ میں ویسے ڈیکوریشن کی فوٹو لے رہی ہوں کہاں سے بند کرتے ہیں یہ پلس پلس والا دباؤ پلس